बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, कश्मीर ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ मैं हूँ मुकर्रम अब्बास। नाज़रीन, आज कोटली आज़ाद कश्मीर के मसाइल, इन मसाइल के तदारक और इनको हाईलाइट करने के हमारे मीडिया के किरदार के हवाले से बात करने आज हमने दावत दी है अब्दुल माजिद साहब को, जो कोटली आज़ाद कश्मीर के जर्नलिस्ट हैं। अब्दुल माजिद साहब, सबसे पहले आपको खुशामदीद। मैं पहला क्वेश्चन आपसे ये करना चाहूँगा कि कोटली आज़ाद कश्मीर में इस वक्त मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल हैं जिनके बारे में आप भी आगाही रखते हैं, अवाम उन्नास भी बेहतर तरीके से शनासाई रखती है। सवाल ये है कि हमारा मीडिया इन मसाइल के तदारक और इन मसाइल को हाईलाइट करने के हवाले से क्या इक़दामात कर रहा है और क्या इक़दामात कर चुका है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका कि आपने दावत दी। जो आप मसाइल की बात कर रहे हैं या स्पेशली साफ़त के वाले से, तो कोटली में मसाइल की अगर बात की जाए तो मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। सेहत के वाले से मसाइल हैं, तालीमी इदारों के मसाइल हैं, कानून इंसाफ, कहीं बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है और लोगों के भी अपने मसाइल हैं। अगर अब कोटली का मेरे ख्याल में अगर सबसे बड़ा मसला देखा जाए तो पानी का मसला है, जिसके ऊपर ग्रेटर वाटर स्कीम के नाम से करोड़ों रुपया लगाया जा चुका है। उसके बावजूद लोगों को, कोटली के लोगों को पीने का साफ़ पानी नहीं मिल रहा और लोग मजबूर हो चुके हैं कि अपने घरों में हमको देखने में मिलता है कि जगह बजगह ट्यूबवेल बनाए जा रहे हैं ज़ाती तौर पे लाखों रुपया लगा के। इस तरह बाकी भी मसाइल बहुत ज़्यादा हैं और साफ़त की वजह से ही लोगों को पता चलता है। लेकिन इसमें यह है कि मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है हमें भी अपने आप को। लेकिन यह है कि हुकूमती इदारों को चाहिए होता है कि साफ़त को बेहतर करने के लिए कोई पॉलिसी मेकिंग करें, कोई ऐसी पॉलिसी मेकिंग हो जिसमें बेहतर से बेहतर लोग आगे आ सकें। उसमें कोई स्क्रीनिंग हो, शफाफियत हो। लेकिन सबसे पहले अगर देखा जाए तो शफाफियत और स्क्रीनिंग और पॉलिसी मेकिंग के लिए भी ये ज़रूरी होता है कि उनके मसाइल पहले उस शोबे के मसाइल हल किए जाएँ। अगर कोई माकूल मुआवजा हो, तनख्वाह हो, तो पढ़े लिखे लोग भी उसकी तरफ माइल हों, इस शोबा की तरफ। जैसे बाकी जॉब्स आती हैं तो जहाँ पे सैलरीज़ की चार्मिंग होती है, वहाँ पे जहाँ पे मैट्रिक मांगा गया होता है, वहाँ पे एमए के लोग भी दौड़ दौड़ के जा रहे होते हैं अप्लाई करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे चार्मिंग होती है, गवर्नमेंट की तरफ से सेफ्टी सिक्योरिटी होती है और उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होता है। यहाँ पे ये वाहिद शोबा ऐसा है जहाँ पे शोबा साफ़त से मुंसलिक लोगों के अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। उस कोटली आज़ाद कश्मीर में एक सहाफ़ी बनने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है? वैसे अगर कोटली की ही बात की जाए तो ओवरऑल साइड एरिया में या छोटे सिटी हैं जो, वहाँ पे तो ज़्यादातर तो देखा जाता है तलब वास्ते पे लोग साफ़त में आ जाते हैं। कोई ख़ास तजर्बा या क्राइटेरिया इससे पहले देखने में नहीं मिलता। कुछ लोग अच्छे भी हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, पॉजिटिव कर रहे हैं, फॉर द फेवर ऑफ स्टेट एंड नेशन कर रहे हैं अच्छा काम, उनसे भी इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी देखने को मिलते हैं जिनको जो दिल करता है वो करते हैं और उनकी रोकथाम या स्क्रीनिंग के लिए या उनके मयार को बरकरार रखने के लिए कोई गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई पॉलिसी वज़ह नहीं की गई कि किस किस्म के लोग इस शोबे में आने चाहिए और किस तरह से कौन से कवानीन या कौन सी पॉलिसी के तहत वो खबरियत भी करें। क्योंकि अगर खबरियत भी ठीक नहीं होगी, तहकीकाती दायरे का लोगों को पता ही नहीं होगा, तो फिर ज़ाहिर है वो माशरे के लिए भी एक अच्छा इमेज नहीं दुनिया में जाएगा। ये शुबा पैसे कमाने के लिए नहीं है। गवर्नमेंट को चाहिए कि स्क्रीनिंग, चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, क्योंकि इदारे मौजूद हैं, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है पूरी की पूरी, उसके बाद PID हैं, प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है, पेमरा भी है। तो गवर्नमेंट पूरी की पूरी होती है। इदारे होते हैं जो लाखों में तनख्वाहें लेते हैं, मरात लेते हैं, उनके पास सारे के सारे तौर तरीके होते हैं। वो कोई पॉलिसी तो दे सकते हैं। मुल्क के हर इदारे को दुनिया में पॉलिसी दी जाती हैं, हदूद और क़यूद होती हैं। ये नहीं हो सकता कि अपने मुल्क के जो स्टेट सब्जेक्ट होता है उसके ख़िलाफ़ कोई जाए और पैसे लेता रहे, ये तो मुमकिन नहीं है। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि अच्छे लोग आगे जाएं, गवर्नमेंट ऐसा माहौल पैदा करे, ऐसी चार्मिंग पैदा करे कि अच्छे लोग, पढ़े लिखे लोग और बाशऊर लोग आगे जाएं, जो गवर्नमेंट तक आवाम के मैसेज को सही तरीके से मुस्बत अंदाज से पहुंचाते हुए दुनिया को मुल्क और कौम का सही नक्शा बता सकें। अच्छा, अगर आप मुल्क और कौम के सही नक्शे की बात कर रहे हैं तो मैं ज़रा कोटली शहर के नक्शा आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। कोटली शहर की सड़कें अगर देखें आप तो वो टूटी फूटी सड़कें हैं। छोटा सा शहर है लेकिन आपको जगह जगह जो है सड़कों में गड्ढे पड़े हुए नज़र आएंगे, आपको मेन होल जो है वो खुले हुए नज़र आएंगे। आप पीने के पानी का मसला है तो उसमें पानी की निकासी का मसला भी है। इसके अलावा बेशुमार मसाइल हैं जो आप भी जानते हैं, अवाम उन्नास भी जानती है।
تو ان مسائل کے حل کے حوالے سے، ان کو ہائی لائٹ کرنے کے حوالے سے، عوام کو حقوق دلوانے کے حوالے سے ہمارے میڈیا کا کیا کردار ہے؟ میں نے جہاں تک دیکھا ہے لوگ میڈیا کے کردار سے مطمئن نہیں ہیں. لوگوں کا یہ کہنا ہے ایک گروپ جو ہے وہ انتظامیہ کے فیور میں ہر خبر لگاتا ہے، وہ انتظامیہ کو اتنا سر آنکھوں پر بٹھاتا ہے. جو عام غریب پیسا ہوا طبقہ ہے اس کی آواز کون سے لوگ آ کر جو ہے وہ اسپیشل لوگ آ کر جو ہے وہ بلند کریں گے؟ عام طبقے کی آواز کس طرح اور کون سے لوگ ہائی لائٹ کریں گے؟ اصل میں کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہو اس میں سارے لوگ اچھے بھی نہیں ہوتے اور سارے برے بھی نہیں ہوتے، کیونکہ سارے برے ہیں تب بھی وہ ادارہ نہیں چل سکتا. سارے اچھے بھی نہیں ہوتے. اب یہ ہے کہ حکومتیں ہوتی ہیں، حکمران ہوتے ہیں جنہوں نے اچھے لوگوں کو مواقع فراہم کرنے ہوتے ہیں تاکہ وہ ملک اور قوم کی خدمت کر سکیں. تو اس لیے اقدامات ایسے کیے جانے چاہیے حکومت کی طرف سے بھی. میں بار بار اسی لیے التجا کر رہا ہوں کہ حکومت کے پاس طاقت ہوتی ہے، شعور ہوتا ہے، فنڈز ہوتے ہیں اور سارا کچھ ہوتے ہوئے وہ وہیں مواقع فراہم کر سکتی ہے کہ اچھے لوگوں کو آگے جانے کے مواقع دیے جائیں اور جو معیار پہ نہیں اترتے ان کو یا نکالا جائے یا ان کے لیے روک تھام کا کوئی بندوبست ہو کہ وہ اس شعبہ میں نہ آ سکیں. کیونکہ نچلی عوام جن کی آواز یا جو کمزور ہوتے ہیں ان کی آواز کو حکومت تک پہنچانا میڈیا کی ہی ذمہ داری ہوتی ہے اور نوٹس دلوانا بھی میڈیا کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور میڈیا پرسنس کو بھی چاہیے ہوتا ہے کہ وہ صحیح طریقے سے قوم کے اور غربا مساکین جو ہوتے ہیں لوگ یعنی کمزور لوگ ہوتے ہیں جن کے لیے قانون سے انصاف لینا بھی مشکل ہوتا ہے بلکہ ناممکن ہوتا ہے، ان کے پاس پیسہ بھی نہیں ہوتا، وسائل نہیں ہوتے، معلومات نہیں ہوتی، ان کے لیے بھی صحیح کردار ادا کرنا میڈیا پرسنس کی ذمہ داری ہوتی ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو میڈیا ہے اسپیشلی جو کوٹلی کا میڈیا ہے وہ اپنی صحافتی ذمہ داریاں بہتر طریقے سے پوری کر رہا ہے یا اس میں کہیں نہ کہیں آپ کو میری طرح عوام الناس کی طرح وہ کمی نظر آ رہی ہے؟ یہ تو ہے، آپ ملک کے بڑے شہروں میں جائیں تو کمی تو ہوتی ہے. ہر جگہ ڈیولپمنٹ اور لرننگ کا آپشن لائف ٹائم کے لیے اوپن ہوتا ہے، یہ فیلڈ اوپن ہوتی ہے. ڈیولپمنٹ کی بھی ہمیں بھی ضرورت ہے بہت بہتری کی، اور لرننگ بھی ہمارے لیے یعنی حرف آخر کوئی بھی نہیں ہوتا، ہمیں بھی اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کرنے کی ضرورت ہے جو رہتی ہے ضرورت. لیکن دوسری طرف وہی مسئلہ ہے کہ جب تک اس شعبے کے مسائل کا حل نہیں ہوگا، اس شعبے میں کچھ چارمنگ یا پالیسیز نہیں ہوں گی تو ہر طرح کے لوگ اپنے مقاصد لیے اس شعبے میں آئیں گے. کوئی تشہیر کے لیے آتا ہے، کوئی اپنے بزنس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے فار ایگزامپل آتا ہے. اگر چارمنگ ہوگی اس شعبے میں ماجد صاحب تو پھر جو لوگ آئیں گے تو اٹ مینس کہ وہ چارمنگ کی وجہ سے آئے، ان کا جو پیشن ہے وہ پیشن نہیں ہے، وہ تو پیسہ ہے. تو یہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں تو ایک انسانیت کی ہمدردی کا جذبہ پوشیدہ ہوتا ہے اس شعبے اور پروفیشن کے ساتھ. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک صحافی کو مخلص ہونا چاہیے، اس کے دل میں پیسے کی لالچ نہیں ہونی چاہیے، اسے ایمانداری کے ساتھ اپنا کام کرنا چاہیے؟ جو معقول معاوضہ ہوتا ہے وہ تو اسلام آباد میں بڑے شہروں میں اور دنیا پوری میں ہر شعبہ سے تعلق رکھنے والے یا کام کرنے والے لوگوں کو دیا جاتا ہے اور دیا جانا بھی چاہیے. جس کا یعنی رزق حلال جب تک نہیں ہوگا، آپ کے معقول معاوضہ مقرر نہیں ہوگا، آپ کے مسائل کا حل نہیں ہوگا، تو جب آپ کے مسائل زیادہ بڑھیں گے تو آپ کی توجہ اس سائڈ پہ نہیں رہے گی. سوشل میڈیا پر بے شمار لوگ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، عوام کو بر وقت خبریں پہنچا رہے ہیں، بہت اچھا کام بھی کر رہے ہیں، لیکن ہمارا پریس ان صحافیوں کی خدمات کو تسلیم نہیں کر رہا. اور دوسری طرف دیکھا جائے تو آج جتنی بھی خبریں آپ کو بر وقت یہاں مل رہی ہیں اور اسپیشلی یہ لاک ڈاؤن کی صورتحال میں تو یہ سارے سوشل میڈیا پہنچا رہا ہے. تو اس صورتحال میں آپ کیا سمجھتے ہیں سوشل میڈیا کی کیا امپورٹنس ہے، کیا اہمیت ہے؟ سوشل میڈیا کی اہمیت سے کسی صورت بھی انکار نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی نظر انداز کیا جا سکتا ہے. بلکہ آج کے دور میں دیکھیں تو ٹی وی چینلز سے زیادہ سوشل میڈیا کو دیکھا اور پڑھا جاتا ہے، کیونکہ ہر بندے کے ہاتھ میں بآسانی موجود ہے سوشل میڈیا کے مختلف ذرائع، موبائل کے ذریعے لوگ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ضروری نہیں صحافی ہونا، کام کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ بندہ صحافی ہی ہو، کیونکہ دنیا میں مختلف طرز سے لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تعلیمی خدمات لوگ سر انجام دے رہے ہیں، معلوماتی کام کر رہے ہیں، علمی و ادبی والے سے لوگ کام کر رہے ہیں. اس کے لیے یہ اس بحث میں پڑھنا ضروری نہیں ہے، بلکہ کیونکہ پہچان انسان کے کام کی ہوتی ہے، نہ کہ اس کے کسی ٹیگ کی پہچان ہوتی ہے. بہت بڑے بڑے نام ہیں جو سوشل میڈیا، پروفیسر قاسم علی شاہ ہیں، جس طرح آپ ان کا کام دیکھتے ہیں، معلوماتی، علمی اور ادبی کام بہت زیادہ کرتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری نہیں صحافی ہونا. دوسری بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے کوئی وہاں پہ جج بن جاتا ہے، کوئی پروفیسر سیم ٹائم میں بن جاتا ہے، کوئی وکیل بن جاتا ہے، یعنی قانون کو بھی اپنی مرضی سے ڈیفائن کیا جاتا ہے. کوئی
ڈاکٹر بن کے وہاں پہ خود میڈیکل کے متعلقہ بھی معلومات دے رہا ہوتا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. ہر کسی کو اپنے شعبہ جس کے اوپر عبور حاصل ہے اسی کے اوپر فیصلہ یا بات کرنی چاہیے. یعنی کام آپ کو مثبت ملک و معاشرے کی بہتری کے لیے کرنے کا پورا حق ہے. اور سوشل میڈیا پہ آپ دیکھتے ہیں پوری دنیا میں کام کیا جا رہا ہے جس کے لیے ہر کوئی کام کرنے والا صافی نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو پروفیسر قاسم علی شاہ کی مثال دی کہ وہ کوئی صافی تو نہیں لیکن ان کا کام میڈیا بھی ان کو بلاتا ہے. ان کے تجزیے، ان کی فلسفی، ان کی باتیں، ان کا کردار، ان کا کام وہ بول رہا ہے. ناظرین، یہ تھے کوٹلی آزاد کشمیر کے معروف جرنلسٹ عبد الماجد، جن سے ہم نے کوٹلی کے مسائل کے حوالے سے اور صحافیوں کی جو پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ہیں ان کے حوالے سے بات کی.